ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے ساتھی پیار تے محبت نال بابا دے بلند رو دے پاک پڑھیے الصلاۃ والسلام علیکم ذوق شوق سے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلیک و صحابک ادرکنی یا سیدی یا حبیب اللہ تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا اب تو نہ روک اے غنی کہ عادت سگ بگڑ گئی پہلے ہی میرے کریم تو لقمہ تر کھلائے کیوں بلغ العلا بکمال ہی کشفت تجا بے جمال ہی حسنت جمیع و خصال ہی صلو علیہ و آلہ محبت سے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیکم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا سیدی یا حبیب اللہ سالانہ محفل ذکر مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بسلسلہ جشن آمد رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محلہ بلال پارک لیکن اس وقت مسجد جامعہ دے اندر یہ محفل سجی ہوئی ہے میں ڈاکٹر عمر دراز صاحب اور یوسف پروڈکشن دا تہ دل تو مشہور ہیں کس پاکیزہ محفل وچ اسا سب دی حاضری اور نوکری ہو رہی ہے انشاءاللہ اپنے اپنے وقت تمام سنا خان اپنی ڈیوٹی پیش کرن گے نعرہ بلند کرو تاکہ تہاڈا سب دا محفل توجہ بھی ہو جاوے تے حصہ بھی ہو جاوے نعرہ تکبیر اور محبت سے نعرہ رسالت ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام میں رسول میں جو ہو نہ عشق مصطفیٰ جو ہو نہ عشق مصطفیٰ ہم اپنے نبی کے اجبال نبی کے انٹھار نبی کے شہکار نبی کے دلدار نبی کے سارے بولو سارے دلدار نبی کے انٹھار نبی کے شہکار نبی کے رہبر ایک پاسے صدیق دبو شد سبحان اللہ کو دنیا دے رہبر ایک پاسے دنیا دے رہبر ایک پاسے صدیق دبو شد ایک پاسے دلدار دلدار ایک پاسے صدیق دبو شد ایک پاسے ماشاءاللہ اس محلے دے بڑے اچھے لیکن بچیاں دے جڑے والدین انہیں چو بزرگ جڑے جلوہ فرمانے ہو بھی آکھن سبحان اللہ ٹھیک چل رہے ہیں ماشاءاللہ دنیا دے رہ پر ایک پاسے دنیا دے رہ پر ایک پاسے ایک پاسے دنیا دے رہ پر ایک پاسے صدیق دبو شد ایک پاسے جو خود مقتے دے دنیا دے او کی دے سکتے دنیا جو خود مقتے
مینو شدید بخار ہے لیکن نوکری میں ذوق نال دسا انشاءاللہ جو خود مقتے میں دنیا دے جو خود مقتے میں دنیا دے او کی دے سکتے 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 او کی دے سکتے دنیا دو جو ہے نا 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 وچ حشر خدا فرماوے گا میں پھر پڑھتا پیا اجازت دے سنت سے وچ حشر خدا فرماوے گا سب اونچیاں شملیاں والیاں نو ہو جامن نوکر اک پاسے صدیق تبرشد سب حسن میں بیٹھ کر ایک پاس صدیق تبرشد جے امتی ہے تا گھر تے لا مڑ مڑ نہ لین دا جھنڈا پیغام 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 جے امتی ہے تا گھر تے لا مڑ مڑ نہ لین دا جھنڈا کئی بندے سمجھتے ہیں صوفی صاحب اینا اکھی دا علاج کرتے ہیں اے فقیر دا بہانہ اکھی اینا دا وہ علاج کو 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 نہیں دستا دل دیا انیا سکھ امن تے چین تا جھنڈان صدا راسی کدھر بلند جاتے میرے پیر حسین تا جھنڈان تلاوت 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 کلام مقدس کلام مقدس کلام مقدس میرا مائیک حسین تھی رکھنا باقی تسی اپنی مرضی تلاوت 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 کلام پاک لے کلام پاک کلام پاک علامہ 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 محمد اعجاز الحق اتاری صاحب خطیب جامعہ مسجد حاضر میں حضرت نو دعوت سخن دے رہے ہیں آپ مہربانی کرن اور تلاوت اور کلام پاک کی سعادت حاصل کرن پھر انشاءاللہ جویں جویں مہمان تشریف لے آن گے اوپر بیٹھے تلاوت جتنی میری نوکری جتنی جتنی طبیعت صاف کیتا انشاءاللہ او ڈیوٹی پر پورے دیاں گے تے جے کچھ
پھر انتظامیہ بھی تامن کرے گی تو تسی بھی مہربانی کرنا نعرہ تکبیر میں وعدے مطابق حاضر ہویا طبیعت ٹھیک نہیں لیکن سرکار دی نوکری ہے دل نال دیاں گے انشاءاللہ باویں ایک منٹ دی ہوے تے باویں ایک رات پوری دی ہوے نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری